बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकतबना लहू फिल अलवाहि मिन कुल्ली शैइन मौइज़तन व तफ़सीलन लिकुल्ली शै। और हमने तौरात की तख्तियों में हर किस्म की नसीहत और हर चीज़ की तफसील लिख दी है। सूरह अल आराफ की आयत नंबर 145 से आज हम शुरू कर रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन और बनी इसराइल का किस्सा है। तफसील हम पढ़ते आ रहे हैं कि किस तरह मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर समंदर पार करके जजीरा नुमा सीना में तशरीफ़ लाए, पड़ाव किया और फिर अल्लाह ताला ने उनको कोहे तूर पर बुलाया और फिर उनको तौरात दी। वहीं से आगाज़ है कि हमने तौरात की तख्तियों में हर किस्म की नसीहत और हर चीज़ की तफसील लिख दी है। अल्लाह ताला ने जो तख्तियाँ मूसा अलैहिस्सलाम को दी, उनके ऊपर ये लिखा हुआ था जितने भी अहकामात बनी इसराइल के लिए थे, जो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको बताने थे और उनके मुताबिक उनको चलाना था, और पूरी तफसील थी। फ़ख़ुज़हा बिक़ुव्वतिन वअमुर क़ौमका यअख़ुज़ू बिअहसनिहा, सो आप इसे मजबूती से थाम लीजिए और अपनी कौम को भी हुक्म दीजिए कि वो इसकी उम्दा बातों को थाम लें। यानी सबसे पहले तो जो पैगंबर होता है उसी ने खुद अमल करना होता है, जो क्योंकि वो एक आइडियल होता है, नमूना होता है, उसको देख कर पीछे कौम चलती होती है। सिर्फ गुफ्तगू करने से, तकरीरें करने से कौम पीछे नहीं चलती। जो अमल अल्लाह की तरफ से जो हुक्म आया है वो आपने बताना है कि इस हुक्म को कैसे अमल करना है, और फिर अमली तौर पर आपने अपनी कौम को बताना है कि ऐसे आपने अल्लाह के हुक्म को फॉलो करना है। अब यहाँ ये बात तवज्जो और गौर से सुनने की है कि हमारे यहाँ बहुत सारे जो उलमाए कराम भी और दूसरे भी जो मज़हब का नाम लेते हैं, दर्स में वो बातें बताते हैं जिनमें वो खुद अमल नहीं करते। मसलन वो बात बताएंगे कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तो महीनों चूल्हा नहीं जलता था और ख़ुद उनके पेट जो हैं वो बाहर निकल रहे होते हैं। वो बताएंगे कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी में तो बेटी को कुछ भी नहीं दिया, ये चीज़ें दी थी, और ख़ुद वो देखें तो उनके जहेज़ के ट्रक लदे होते हैं। यानी बहुत सारी चीज़ें जो हम खुद अमल नहीं करते, हम बता रहे होते हैं और हम ये समझते हैं कि दूसरे अमल करें। अक्सर जो रिलीजियस स्कॉलर या उलमा या मुफ्ती या कोई भी मज़हब के नाम लेवा तहरीक को चलाने वाले, वो तकरीर या गुफ्तगू इसलिए करते हैं कि हम अमल ना करें, हम सिर्फ बताएं और दूसरे अमल करें, और हमारी तकरीर पे वाह वाह हो, हमें पैसा मिले, नजराना मिले, और दूसरे लोग कुर्बानियां दें। यही वजह है कि इस्लाम सिर्फ अब जुबानों तक और किताबों तक है, अमल में आपको इस्लाम नहीं मिलेगा। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ये जो मैंने किताब दी है, सबसे पहले तुमने खुद इसको मजबूती से पकड़ना है। और यानी देखे ना कितना वो लफ्ज़ अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया है मजबूत किस्म का, कि फ़ख़ुज़हा बिक़ुव्वतिन, कुव्वत के साथ पकड़ना है। आपके अमल से ये लफ्ज़ या ये जो अमल, ये जो हिदायत हैं, ये झलकनी चाहिए। वअमुर कौमका, और अपनी कौम को भी आपने हुक्म देना है कि वो इसकी उम्दा बातों को थाम लें। अच्छा, तौरात के अंदर ऐसी बातें भी थी जो उम्दा नहीं थी। तौरात की तो सारी बातें उम्दा हैं, तो फिर अल्लाह ताला ने ये क्यों कहा कि वो इसकी उम्दा बातों को थाम लें? इसका यही जिक्र कुरान के बारे में भी है, और यही तौरात और इंजील के बारे में भी है, ज़बूर के बारे में भी, कि अल्लाह ताला जब अपने अहकामात नाजिल करता है तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिनका इल्म आम इंसान को नहीं होता। जैसे आप देखें कि सूरह अल आराफ जब हमने शुरू की तो इसका आगाज इस तरह हुआ, अलिफ लाम मीम सॉद। अब मुझे तो नहीं पता कि इसका मतलब क्या है, ना मैंने किसी तफसीर में पढ़ा है, ना किसी आलिम ने दावा किया है कि इसका मतलब क्या है, और ना ही हमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मिलता है कि इसका मतलब क्या है। तो हम ये इस खोज में लगना शुरू कर जाए कि इसका मतलब ये होगा। एक मौलवी उठे और खड़ा हो जाए और कहे इसका मतलब ये है, दूसरा कहे ये है, तीसरा कहे ये है, तो ज़ाहिर इस तरह फिर अवाम में और उलमा में लड़ाई शुरू हो जाएगी। तो जिस चीज को अल्लाह ने नहीं खोला, आपने भी नहीं खोलना। जो हुक्म दिया गया है बस उसकी आपने पैरवी करनी है, जो वाज़ेह है। सउरीकुम दारल फासिकीन, अन करीब मैं आपको नाफरमानों का घर दिखाऊंगा। यानी जो लोग मेरी आयात की नाफरमानी कर रहे हैं या करेंगे, तो अन करीब जिस वो दोज़ख के घर में जाएंगे, उनका घर मैं आपको दिखाऊंगा। सउसरिफु अन आयाति यल्लज़ीना, अन करीब मैं अपनी आयतों से यतकब्बरून फिल अर्ज़ि बिगैरिल हक़्क़ि,
ان لوگوں کو پھیر دوں گا جو زمین میں ناحق تکبر کرتے ہیں۔ جو لوگ تکبر کرتے ہیں، اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے ہیں، چاہے وہ زندگی کے جس لیول میں ہوں یا بڑے لیول میں یا چھوٹے لیول میں، ہمارے ہاں جس کو حکومتی عہدہ مل جاتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ بس وہ خدا ہے اور وہ کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہوتا اور یہ سمجھتا ہے کہ طاقت اس کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ آپ اسسٹنٹ کمشنر کا دفتر دیکھ لیں، پھر اس کا رہائش دیکھ لیں، پھر ڈپٹی کمشنر کا دیکھ لیں، پھر کمشنر کا، ڈی پی او کا، ان کے محلات ہیں اور چڑی بھی پر نہیں مارتی ہے، ایسے 10 جو ہے وہ گارڈ کھڑے ہوتے ہیں، آپ ان سے ڈائریکٹ مل نہیں سکتے۔ پھر اوپر چلے جائیں، وزیر، مشیر، جرنیل، چیف آف آرمی سٹاف، مشرف کہتا تھا کہ یہاں میرے حکم کے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا، میں جو چاہوں کر سکتا ہوں۔ آج دیکھیں کہ اتنی گندی موت مرا ہے کہ کوئی اس کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ تو جو لوگ تکبر کرتے ہیں، چاہے وہ زندگی کے جس لیول میں بھی ہوں، غریب ہوں، امیر ہوں، وہ اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں سے ان کو سبق نہیں دیتا۔ ان کے سامنے اللہ کی نشانیاں آتی ہیں لیکن وہ ہدایت کا راستہ نہیں پاتے۔ وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا، اور اگر وہ ساری نشانیاں دیکھ بھی لیں تب بھی ایمان نہیں لائیں گے۔ جیسے کہ وہ فرعون تھا، اس نے دیکھ لیا کہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم سمندر سے بغیر کشتیوں سے گزر گئی ہے، ڈوبی بھی نہیں ہے۔ اس نے دیکھ لیا کہ موسیٰ علیہ السلام کا جو عصا تھا وہ سارے جادوگروں کے سانپوں کو کھا گیا ہے۔ اس نے دیکھ لیا کہ موسیٰ علیہ السلام ہاتھ نکالتے ہیں تو وہ چمکتا ہے چاند کی طرح۔ تو یہ کوئی عام چیزیں تو نہیں تھیں، لیکن ان ساری نشانیوں سے بجائے اس کے کہ وہ سبق سیکھتے، وہ اس کے خلاف مزید مخالفت میں کھڑے ہو گئے۔ وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ، اور اگر ہدایت کا راستہ دیکھیں، لا يَتَّخِذُوا سَبِيلًا، تو اسے اپنا راستہ نہ بنائیں گے۔ ہمارے حکمران دیکھتے ہیں نا کہ کتنے جب سے پاکستان بنا ہے، سارے اللہ رسول کے نافرمانی آئے ہیں، جتنے بھی آئے ہیں حکمران، سب نے عوام کے اوپر ظلم ہی کیا ہے، اپنی جاگیرداری اور اپنی بادشاہت کو قائم کرنے کے لیے مخالفوں کو روندا ہے۔ جو بھی قوت ان کے خلاف کھڑی ہوئی، ان کا انہوں نے قتل عام بھی کیا ہے اور ان کو جو ہے وہ کمزور سے کمزور تر بھی کیا ہے۔ اور پھر جو اس کے بعد آیا ہے، اس نے دیکھا ہے کہ جس نے یہ سارا کام کیا اس کا انجام بھی بھیانک ہوا، اور پھر وہ اس انجام سے بے خبر ہو کے اسی کام میں لگ جاتا ہے جو پچھلا حکمران کر رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح ہمارے علاقوں کے وڈیروں اور ایم پی، ایم این اور ان کا حال ہے، اور یہ بھی یہی کچھ ظلم کرا رہے ہیں جو اس وقت فرعون اور اس کی حواری کروا رہے تھے۔ یعنی دور حاضر کے فرعون یہ ہماری حکومت کے نمائندے اور کرندے ہیں، اور صرف یہ نہیں، خاندانوں کے سربراہ بھی دور حاضر کے فرعون ہیں۔ بیٹی کو جاگیر کا حصہ نہیں دینا، شادیاں جلدی سے نہیں کرنی۔ ہمارے اپنے رشتہ داروں میں، ہمارے اپنی قربت میں بہت ساری خواتین بوڑھی ہو کے مر گئی ہیں، لیکن ان کے بھائیوں نے یا ان کے باپ نے شادیاں نہیں کی کہ یہ جہیز، یہ جو زمین ہے یہ باہر چلی جائے گی۔ یعنی فرعونیت ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کو حکومت میں نظر آئے، وہ آپ کو خاندانوں میں بھی نظر آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اجازت دیتا ہے ایک لڑکی کو کہ وہ اب کہہ سکتی ہے اپنے پیرنٹس کو کہ میں نے فلاں شخص سے شادی کرنی ہے، لیکن ایک لڑکی اگر یہ کہہ دے تو غیرت کے نام پہ اس کو مار دیا جاتا ہے، اور یہی کام اگر ایک لڑکا کہہ دے تو وہ اس کی بات کو کبھی مان لیا جاتا ہے، کبھی اس کی بات کو بھی ٹھکرا دیا جاتا ہے۔ تو ہمارے اندر جو فرعونیت ہے، ہمیں بھی اس کا خاتمہ کرنا ہے۔ فرعون صرف اوپر نہیں ہے، ہر انسان کے اندر ایک فرعون یا اس کا نمائندہ بیٹھا ہوا ہے جس کا خاتمہ ضروری ہے۔ وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا، اور اگر گمراہی کا راستہ دیکھیں تو اسے اپنا راستہ بنا لیں گے۔ ان کو چیز ہی بری جو ہے وہ اچھی لگے گی، اور برا راستہ ہی ان کو اچھا لگے گا۔ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ، یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے ہماری آیتوں کی تکذیب کی اور وہ اس سے غفلت برتتے رہے، کبھی سوچا ہی نہیں ہے کہ اللہ کے قرآن میں لکھا ہوا کیا ہے، اللہ کا ہم سے فرمان کیا ہے۔ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ، اور آخرت کی ملاقات کو جھٹلایا، ہماری نشانیوں کو بھول گئے اور یہ بھول گئے کہ اللہ کے حضور ہم نے جواب دینا ہے۔ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، ان کے سارے اعمال ہم نے ضائع کر دیے، چاہے جتنی مرضی خیراتیں کریں، این جی اوز بنائیں، ایمبولینسیں چلائیں، لوگوں کے مسئلے حل کریں، دن رات ایک کر دیں، لیکن اگر وہ اس نیت سے نہیں کر رہے کہ ہم نے اللہ کو جواب دینا ہے تو ان کے سارے اعمال سے پہلے، یعنی مرنے سے پہلے ہی ضائع ہو جاتے ہیں۔ هَلْ يُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور صرف انہی اعمال کا بدلہ پائیں گے جو وہ کرتے رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو صحیح معنوں میں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 147 آیت تک ہم نے پڑھا ہے، اور انشاءاللہ پھر یہیں سے آگے چلیں گے۔ جزاک اللہ۔